الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن ما لم تغش الكبائر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے محترم دوستو اور بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے جو مہینہ اللہ نے اس وقت ہم کو نصیب کیا ہے، یہ قربانی والا مہینہ، حضرت ابراہیم والا مہینہ. اللہ نے مبارک مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس وقت ہم جو جگہ پر جمع ہیں یہ اللہ کا گھر ہے، اور اللہ کا گھر جہاں بنے اس سے بڑھ کر کوئی زمین نہیں ہوتی. تو زمین بھی بہت مبارک ہے، مہینہ بھی بہت مبارک ہے، اور گھڑی بھی بہت مبارک ہے. اور جس نماز کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں، جمعہ کی نماز اور جمعہ کا خطبہ، وہ بھی بہت مبارک ہے. بس دعا کرے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور اللہ ہم کو بھی مبارک بنائے. میرے پیارے دوستو، یہ قربانی والا مہینہ ہے، حضرت ابراہیم والا مہینہ ہے. کچھ باتیں میں چاہتا ہوں آپ کے سامنے رکھوں، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. بس سب عمل کریں گے انشاءاللہ. میرے پیارے دوستو، پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں، میری زبان پر اللہ، آپ سب کی زبان پر بھی. سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرے، اللہ تعالیٰ ذکر کو قبول فرمائے.
جب درود پاک کا نام آیا ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں. آپ نے ایک بہت بڑے پیغمبر کا نام سنا ہوگا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. میں سنا نہیں سنا ساتھ میں پہنچے دوستوں آدھا گھنٹہ آپ نے بات کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سب پابندی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو آپ نے ایک بہت بڑے جلیل القدر پیغمبر سیدنا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام سنا ہوگا اور پورے قرآن میں کئی جگہ پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا. ایک مطلب ایسا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہاڑ پر گئے اور آپ کو معلوم ہے کس سے بات کرتے تھے؟ اللہ سے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات چیت کرتے تھے. بات کرتے کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عجیب سوال پوچھا. کہا کہ اے موسیٰ میں تجھ سے تین سوال پوچھنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے اے موسیٰ میں تجھ سے تین سوال پوچھنا چاہتا ہوں. جواب دے دو. میں جواب دے گا. اگر موسیٰ نے اس رات و سلام کو پہاڑ پر دیا اور کس سے بات کر رہے تھے؟ اللہ سے. اگر موسیٰ نے اتنا اچھا جواب دیا اے اللہ اگر تیری توفیق ہوگی اور تم نے بتایا ہوگا تو میں جواب دوں گا اور میں جواب نہیں دوں گا اس لیے کہ سب سے بڑا جاننے والا تو تم ہی ہے. تم ہی توفیق دیتا ہے تو مجھے علم ملتا ہے. تو نہیں دے گا تو میں جواب نہیں بتا پاؤں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ میں تین سوال پوچھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا سوال اے موسیٰ یہ بتا کہ قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سوال کو دیکھو. پہلا سوال کہ موسیٰ یہ بتا کہ قیامت آئے گی یا نہیں آئے گی. اب اگر موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ یہ بات تو بالکل برابر قیامت آئے گی اس لیے تو نے خود بتایا کہ قیامت آئے گی. تو نے آسمان سے مجھے کتاب دی جس کا نام ہے تورات. اس نے بھی لکھا ہے کہ قیامت آئے گی. اللہ تو کہتے تیری کتاب کہتے اس کے بعد ہم کو کسی اور کو پوچھنے کی ضرورت نہیں. اس سے اگر موسیٰ علیہ السلام نے ڈنکے کی چوٹ پر کہا کہ اللہ یقینا تو سوال پوچھتا ہے قیامت آئے گی قیامت. یہ تو ہم سب کو بھی معلوم ہے. یہ ہم سب کو بھی معلوم ہے قیامت پھر آئے گی نا. قیامت چاہے کوئی چاہے نہ چاہے اللہ کہتا تیری تھوڑی چلے گی. قیامت تو آ کے رہے گی. تو سچ مان یا جھوٹ مان قیامت تو اللہ نے فرمایا نے جواب دے دیا کہ اللہ تعالیٰ نے سوال پوچھا قیامت آئے گی. میں کہتا ہوں کہ قیامت آئے گی اور ہم بھی کہتے ہیں کہ قیامت آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرا سوال پوچھا اے موسیٰ قیامت آئے گی تو قیامت کے دن کیا کیا ہوگا؟ اے موسیٰ قیامت کے دن کیا کیا ہوگا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ قیامت کے دن بہت ہوگا لیکن میں کچھ باتیں بتاتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو معلوم تھا وہ بتایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں اللہ قیامت کے دن یہ نفسی نفسی کا عالم ہوگا. نفسی نفسی کا عالم ہوگا اور ہر آدمی کے ایک بارش کے اوپر سورج ہوگا. تو یہ سورج جو ہے نا آج کتنا اوپر ہے لیکن پھر بھی دیکھو یہ پنکھا اگر بند ہو جائے تو ہم پسینے میں شرابور ہو جائے. تو قیامت کے لیے ہر آدمی کے ایک بارش کے اوپر سورج ہوگا. اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ پسینہ جو ہوگا کسی کو ٹخنوں تک ہوگا, کسی کو گھٹنوں تک ہوگا, کسی کو کمر تک ہوگا, کسی کو گردن تک ہوگا. کوئی پسینے میں پورا کا پورا ڈبا ہوا ہوگا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام نے کہا اللہ قیامت کے دن سورج ایک بارش کے اوپر ہوگا اور قیامت کے دن ایسا نفسی نفسی کا عالم ہوگا کہ ہر نبی نبی باوجود ہے کہ وہ نبی ہوگا لیکن وہ اپنے بارے میں پریشان ہوگا. ہر نبی کہتا ہوگا نفسی نفسی اللہ مجھے بچا لے اللہ مجھے بچا لے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ بھی جواب دے دیا. کتنے جواب ہو گئے؟ دو جواب ہو گئے. قیامت آئے گی تو کہا قیامت بھی آئے گی اور قیامت میں کیا ہوگا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ایک بارش کے اوپر سورج ہوگا اور سارے انبیاء جب نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے تو میرا اور آپ کا کیا عالم ہوگا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیسرا سوال پوچھا کہ موسیٰ قیامت بھی آئے گی اور قیامت میں کیا ہوگا وہ بھی تجھے پتا. اب یہ بتا کہ قیامت میں تو کیسے بچے گا؟ یہ سوال بہت امپورٹنٹ تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ پہلے سوال کا جواب دے دیا قیامت آئے گی, دوسرے سوال کا بھی جواب دے دیا قیامت میں کیا ہوگا. لیکن اے موسیٰ جب قیامت میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا تو تو کیسے بچے گا؟ اے موسیٰ تو کیسے بچے گا؟ اب اگر موسیٰ علیہ السلام کے پاس اس کا کوئی جواب تو کیا کیا؟ فخر میں موسیٰ ساجدہ. حدیث پاک میں لکھا اگر موسیٰ سجدے میں گر گئے اگر موسیٰ علیہ السلام سجدے میں گر گئے اور پہلے سوال کا تو میں نے جواب دے دیا کہ قیامت آئے گی, دوسرے سوال کا بھی جواب دے دیا کہ قیامت میں کیا ہوگا, لیکن اللہ تو مجھے پوچھتا ہے کہ قیامت میں تو کیسے بچے گا؟ تو اللہ میرے پاس تو اس کا کوئی راستہ نہیں. میں تو سجدے میں سر رکھ دیا, اپنی پیشانی تیرے سامنے جھکا دیا. اللہ تو ہی بتا, اللہ تو ہی بتا کہ قیامت میں میرے بچنے کا طریقہ کیا ہوگا.
کیا فرمایا اللہ نے؟ اللہ نے کہا یہ تو قیامت کا معاملہ، لیکن اے موسیٰ تو پہاڑ پر آتا ہے، مجھ سے سوال کرتا ہے، میں تیرے ہر سوال کا جواب دیتا ہوں، لیکن اے موسیٰ اگر تو چاہتا ہے کہ میرے قریب ہو جا، اگر تو چاہتا ہے کہ میرے سب بولے پاس میں، اب اگر موسیٰ چاہتے ہوں گے تو قریب ہونا، اللہ نے کیا فرمایا وہ جملہ سننا، اللہ کیا فرماتے، یا اگر ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں نا، کہو نا، اگر ہم آقا پر درود پڑھتے ہیں تو آقا کے قریب ہو جاتے ہیں، ہو جاتے کہ نہیں ہو جاتے؟ لیکن اب سوال ہے کہ درود تو سبھی پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، ارے کہو نا، اگر ابھی ہم نے پڑھا کہ نہیں، تو یہ بات شروع کرنے سے پہلے پڑھا، درود تو سبھی پڑھتے ہیں، لیکن ایک بہت بڑا سوال ہے کہ درود پاک قبول ہوتا ہے؟ بھائی ہمارے نبی یہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو ہم جب بھی درود پڑھتے ہیں نا، اللہ نے فرشتوں کو رکھا ہے، بہت بڑی ٹیم کو رکھا، حدیث پاک میں ان للہ ملائکۃ سیاحین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے دنیا کے کونے کونے میں، علاقے علاقے میں، قریہ قریہ میں، دیہات دیہات میں، اللہ فرماتے ہیں میں نے ہر جگہ میرے فرشتوں کی ٹیم کو رکھا، ایک آدمی درود پاک پڑھتا اس کے درود پاک کے پڑھنے میں دیر ہو سکتی، لیکن فرشتہ نبی کے دربار میں پہنچائے وہ پہنچانے میں دیر نہیں ہو۔ میرے دوستو میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں کہ ہمارا موبائل فون ہم ایک سیکنڈ میں اس نے بٹن دبا دیا اور بات کر رہا، کبھی لندن بات کر رہا، کبھی کینیڈا بات کر رہا، کبھی امریکہ بات کر رہا، حالانکہ بیچ میں لوہا ہے جو چلے تو چلے، نہ چلے تو نہ چلے، یہ موبائل کا نیٹورک فیل ہو سکتا، اللہ کے فرشتوں کا نیٹورک کبھی فیل نہیں ہوگا۔ اور اللہ نے فرمایا میں نے جگہ جگہ پر فرشتوں کی جماعت کو بچھا دیا، رکھ دیا، فرشتے گھومتے رہتے، تو درود پاک پڑھتا، صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں میرے درود پاک کے پڑھنے میں دیر ہوگی، لیکن میرے فرشتے کے لینے میں اور نبی کے دربار میں پہنچانے میں دیر نہیں ہوگی۔ لیکن سوال یہ ہے میرے دوستو، میرا اور آپ کا درود پاک فرشتے لیں گے، نبی کے دربار میں لے جائیں گے، لیکن میرا نبی قبول کرے گا یا نہیں کرے گا؟ اس لیے جب فرشتے لے کر جاتے تو نام سے کہتے ہیں کہ بھائی وہ احمد علی جو ہے نا، اس نے درود پاک بھیجا، اس کا یہ نام ہے، اس کے باپ کا یہ نام ہے، وہ اس وقت ادھر کھڑا ہے، وہ اس وقت ادھر کھڑا ہے، پوری ہسٹری کے ساتھ ہمارا درود پاک نبی کے دربار میں آتا ہے۔ تو جب نبی کے دربار میں درود پاک جاتا ہوگا، ارے بولو نا، نبی کے دربار میں جب درود پاک جاتا ہوگا تو ہمارا نام لیا جاتا ہوگا، تو قبول کرتے ہو؟ ہاں بھائی، بہت بڑا سوال ہے نا، یہ سوال پوچھا تھا، سننا، یہ سوال پوچھا تھا حضرت خواجہ ابواللیث رحمت اللہ علیہ نے۔ یہ سوال میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ میں نے کتاب میں پڑھا، یہ سوال کس نے پوچھا تھا؟ حضرت خواجہ ابواللیث رحمت اللہ علیہ نے یہ سوال کو، کس کو سوال پوچھا تھا؟ خواجہ ابواللیث رحمت اللہ علیہ کو سوال پوچھنے والے، لیکن سوال کس کو پوچھا تھا؟ ہمارے اجمیر کے بابا غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین چشتی کو سوال پوچھا تھا۔ اب میرے دوستوں بتاؤ، پوچھنے والا بھی ولی اور جس کو پوچھا وہ تو ولیوں کا ولی ہے نا، خواجہ غریب نواز، خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ جو اجمیر میں حکم کرتے ہیں، ان کو سوال پوچھا تھا۔ کیا سوال پوچھا؟ سننا، خواجہ ابواللیث رحمت اللہ علیہ نے سوال پوچھا اپنے شیخ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، سوال پوچھا، ہم دین میں ہزاروں مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں، اے میرے شیخ اتنا تو بتاؤ، ہمارے آقا قبول کرتے یا قبول خواجہ نے کیا فرمایا؟ بھائی میں کہوں تو میری بات غلط ہو سکتی ہے، میں صحیح کہتا ہوں، میں گنہگار، میری بات غلط ہو سکتی ہے، لیکن خواجہ معین الدین چشتی کہے وہ بات غلط ہوگی؟
ارے زور سے بولو نا بھائی سب بولو اب بہت کم ہمیں نتیجے پر بھائی خواجہ معین الدین چشتی کوئی بات کہیں غلط ہوگی اس سے کہ ہمارا ایمان بہت کھوکھلا ہے بہت کھوکھلا ایمان ہے قسم اللہ کی میرا اور آپ کا ایمان اتنا کھوکھلا ہے کتنے لوگوں نے قرآن پڑھا ہے جمعہ کا دن ہے بہت میرے جوان بھائی بیٹھے نہیں پڑھا قرآن نہیں پڑھا ارے میں بولتا ہوں میں پڑھنے کی بات کرتا ہوں مودی صاحب قرآن کو دیکھا تک نہیں ملتے اٹھانے کی بات کرتا میں نے دیکھے بیٹھے یہاں پہ بیٹھے تو آئی ہماری امت کے گدار آج جو حالات ہمارے اوپر آتے ہیں اس کی وجہ یہی ہے میرے دوستو ارے بھائی بات سمجھ میں دنیا کے کونے کونے میں جو بھی حالات آتے ہیں چاہے ہمارے ہندوستان میں ہو بمبئی میں ہو گجرات میں ہو میرے دوستو حالات آتے ہیں اس کی ایک ہی وجہ ہے چاہے کوئی کچھ بھی کرے آپ کسی کو زندہ بات کہہ دو کسی کو مردہ بات کہہ دو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا کچھ فرق نہیں پڑتا میرے دوستو حالات آتے ہیں اور آتے رہیں گے جب تک ہمارے اعمال برے بنتے رہیں گے ایک بار اپنے اعمال سیدھا کر لو میرے دوستو نبی کی توجہ ایک بار اگر ہمارے علاقے پر پڑ جائے قسم اللہ کی کوئی ہمارا بانگی دیکھا نہیں کر سکتا سمجھنے کی بات ہے نا درود پاک پڑھا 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 درود پاک پڑھا میں نے بھی پڑھا ہے آپ لوگوں نے پڑھا لیکن میرے نبی نے قبول کیا یا نہیں کیا یہ سوال پوچھنے کی ہمارے اندر ہمت نہیں وہ تو اللہ جزائے خیر دے حضرت خواجہ ابو الحسن رحمت اللہ علیہ نے اب یہ سوال انہوں نے خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کے دربار میں رکھا کہ حضرت ہم درود پاک ہزاروں مرتبہ پڑھتے ہمارا نبی قبول کرتا یا قبول نہیں کرتا حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تین کام اپنی زندگی میں کر لے دنیا کے کونے میں درود پاک پڑے گا نبی اس کو قبول کر تین کام اپنی زندگی میں پیدا کر لے نمبر ایک پانچ نمازوں کی عادت ڈال دے بھائی نمبر ایک کتنی پانچ نمازوں کی حضرت خواجہ معین الدین چشتی فرماتے پانچ نمازوں کی عادت نمبر دو مخلوق کے واسطے اپنے دل کو لمبا چوڑا کر دے کوئی مانگنے آئے کوئی غریب ہو کوئی فقیر ہو کوئی پریشان حال ہو تو دور کر سکتا اس کی پریشانی تو دور کر دے اور نمبر تین میرے آقا کی صورت بنا لے اس کے بعد قسم اللہ کی اجمیر والے فرماتے قسم اللہ کی اس کے بعد ضرور گھر میرے پنجے میں دیر ہو سکتی فرشتے کے لینے میں دیر ہو سکتی لیکن میرے نبی کے سننے میں دیر نہیں ہو سکتی میرے پیارے دوستو کتنی چیزیں پیدا کرنا ہے نمبر ایک ابھی آپ لوگوں نے درود پاک پڑھا بہت جھوم جھوم کے پڑھا اور پڑھتے بھی رہنا چاہیے پڑھو گے انشاءاللہ لیکن سچ بتاؤ میرے دوستو درود پاک پڑھا یہ مدینہ پہنچا کہ نہیں پہنچا اس کے لیے پہلے یہ بتاؤ تم نے آج فجر پڑھا کہ نہیں پڑھا مدینہ پہنچا کہ نہیں پہنچا اس کے لیے پہلے یہ بتا تم نے فجر پڑھا کہ نہیں پڑھا اور تیری اتنی بڑی عمر ہو گئی تیرے چہرے پہ داڑھی کیوں نہیں آتی بھائی اس کا مطلب ہے کہ تجھ کو نبی کا چہرہ ارے سیدھی بات ہے بھائی جن لوگوں کے چہرے پہ داڑھی نہیں وہ بولیں گے کچھ نہیں میں جانتا ہوں کچھ نہیں بولیں گے لیکن دل کی آواز نکلتی ہے میں نے کسی اور کے چہرے کو اپنا لیا اور تیرے چہرے کو میں نے چھوڑ دیا قیامت میں وہ نبی کہے گا قیامت میں یہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے میرا امتی دن میرا چہرہ پسند نہیں آیا بتا قیامت کے میدان میں مجھے کیسے تیرا چہرہ پسند آئے گا میرے پیارو کیا ملتا میرے دوستو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو السلام ہو گئی قربانی ہو گئی بھائی ہو گئی ہماری قربانی ہو گئی بس اللہ ہی قبول کر لے گا ہو گئی قربانی کسی نے بڑے میں حصہ لگا دیا کسی نے بکرے کو ذبح کر دیا میرے دوستو کاش کے یہ سمجھا ہوتا کہ اللہ نے بکرے کے گلے پر چھری چلانے کیوں کہا بھائی یہ بکرے کے گلے پر جو چھری چلائی ہم نے یا بھینڈے کے گلے پر جو چھری چلائی یا بڑا جانور ہم نے ذبح کیا سوال یہ ہے کہ کیوں چھری چلاتا میرے دوستو اس کے لیے آپ کو بیک گراؤنڈ دیکھنا پڑے گا کہ یہ بکرا نہیں ہے یہ مینڈا نہیں ہے یہ تو حضرت اسماعیل ہے یہ تو حضرت ہے اس پر سوال ہوتا کہ ابا نے بیٹے کے گلے پر کیوں چھری چلائی بھائی حضرت ابراہیم تو نبی ہے اور بیٹے کی عمر تو 9 سال کی تھی کیوں آپ نے بیٹے کے گلے پر چھری چلائی اللہ تعالیٰ کو جان لینا نہیں تھی اگر جان لینا ہوتا تو اسماعیل کے گلے پر چھری چل جاتی اللہ کو جان لینا تھا نہیں لینا تھا بس اللہ نے کہا کہ ابراہیم چھری تیار کرو بیٹے کو نکا دو مینا کے میدان میں نکا دو عرب ابراہیم نے چھری تیار بھی کر دی اور ذبح کرنے کے لیے گلے پر بھی رکھ دی اللہ نے سر کرانے کے بعد بیٹے کو ہٹا دیا
کرتے ہیں کہ تو جب چھری چلاتا ہے نا اب یہاں تو کہتے ہو میرا 5000 کا ہے لگا تیرا 5000 کا میرا 10000 کا بکرا ہے اور دیکھو سے اسی ہائٹ تو دیکھ سے ہائٹ اور کتنے تو معلوم ہے بڑے بڑے سیم والے ابھی میں ممبئی میں اللہ اکبر اللہ حفاظت فرمائے باپ رضا بکروں کو لے کے دروازے اور شرم رکھتے کہ تیرا بکرا جیت گیا تو اتنا میرا بکرا جیت گیا تو اتنا اللہ اکبر میں کہتا ہوں میرے دوستو اگر آج بیٹے کے گلے پر چھری چلانی ہوتی تو دروازہ بیٹے کے گلے پر چھری چلانی ہوتی تو گھر میں ماتم ہوتا کہ نہیں ہوتا میرے پیارے دوستوں کم از کم اپنے ایمان کا تھوڑا تو خیال کرو قربانی یہ سبب دے دی ہے کہ تو نے آج جانور کے گلے پر چھری چلائی ہے ہمارے نبی کہنا چاہتے ہیں کہ میرا قانون آئے تو مال کے گلے پر بھی چھری چلا دینا جان کے گلے پر بھی چھری چلا دینا میرے پیارے دوستوں میں آپ سے بہت ہی بہت دل کی ایک تمنا بتا رہا ہوں میرے دوستوں یہ قربانی والا مہینہ آ گیا چلا جائے اور پھر بھی ہم نمازی نہ بنے تو ہم سے بڑھ کر کوئی بے وقوف نہیں ہوگا. حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے فرمایا تین چیزیں پیدا کر لیں پھر درود پاک پر کیا مزہ آئے گا. میرے دوستو درود پاک خزانہ ہے. ارے بولو نا درود پاک. ایک کچھ زمانے پہلے میں نے درود پاک تقسیم کیا تھا آپ لوگوں کو شاید یاد ہوگا. وہ درود پاک تھا کہ اگر رات کو کوئی پڑھ کے سو جائے تو خواب میں نبی کا دیدار ہو جاتا ہے. کیوں کہ صلی اللہ علیہ وسلم. کچھ دن پہلے بھائی نے مجھے فون کیا کہ مولانا وہ درود پاک پڑھتے پڑھتے 40 دن پورے ہو گئے. کتنے دن پورے ہو گئے؟ 40 دن. اور اتنا عجیب بات بتائی میں بھی حیران ہو گیا. کہا مولانا نہیں نہیں تو رات کو سونے سے پہلے 1000 مرتبہ پڑھتا ہوں. کتنی مرتبہ؟ اور وہ 3 لائن ہے تو 3 لائن 1000 تو 3000 ہو جاتی. یعنی یہ ہمارے سورت کا واقعہ بتا رہا ہوں. جوان آدمی رات کو سونے سے پہلے 3000 مرتبہ وہ درود پاک پڑھتا اور کہتا مولانا بڑی تمنا کے ساتھ سوتا ہوں کہ نبی خواب میں آ جائے نبی خواب میں آ جائے. اس نے مجھے فون کیا اور کہا مولانا کتنے 40 دن ہو گئے روزانہ رات کو 3000 مرتبہ پڑھتا لیکن نبی خواب میں نہیں آتے. اب میں تو اس کو پہچانتا نہیں. نام سنا اور اس نے بیچارے نے کہا کہ آپ کے ہاتھ پر بیٹھ ہوا تو مجھے کچھ خیال آیا. میں نے اس کو کہا تیرے چہرے پر داڑھی ہے؟ کہا کہ نہیں. نماز تو کام 5 وقت کا نمازی چہرے پر داڑھی ہے؟ نہیں. میرے دوستوں میں اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں قسم اللہ کی. میں نے اس جوان کو کہا میں نام نہیں لیتا میں نے اس سورت کے جوان کو کہا ایک کام کر داڑھی رکھنے کی نیت کر لے داڑھی رکھنے کی نیت کر لے اس سے درود پاک ہمارے خواجہ فرماتے ہیں کہ 3000 کروڑ مرتبہ اس وقت جائے گا جب پہلے چہرہ تیرا بن جائے گا. ورنہ میں چاہتا ہی نہیں راستے میں کہیں بھی رک جاتا بھائی اور چاہتا ہی نہیں نبی کے دربار میں کہیں بھی رک جاتا ہوگا. میں نے کہا نیت کر لے. میرے دوستوں نے اللہ کے گھر میں کھڑا ہوتا سب اللہ کی. اس نے کہا مولانا اب میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں داڑھی رکھوں گا داڑھی رکھوں گا. میں نے ارادہ پکا کیا. 2 دن گزرے اس کا صبح صبح فون آیا مولانا آج رات کو سویا تو آپ میں نبی کا دیدار ہوا اور نبی نے مجھ کو گلے لگا لیا اور بھی آگے تھا اس نے بتایا. میں اس وقت نہیں بتانا چاہتا میرے دوستو صرف اتنا بتاؤ کہتا کہ میں نبی آئے مجھے گلے لگا لیا. اور میرے دوستو میں آپ سے کہتا ہوں اگر نبی ان کے خواب میں آ سکتے تو ہمارے بھی تو خواب میں آ سکتے ہیں نا. ارے بولو نا میرے پیارے دوستو اس لیے آج ارادہ کرو. حضرت خواجہ نے 3 باتیں فرمائی. حضرت خواجہ غریب نواز اور پھر بتاؤ بھائی خواجہ غریب نواز غلط بولیں گے؟ ارے غلط بولیں گے میرے دوستو. اللہ نے جن کے دل کو ایسا کھولا ہو ارے کہو سبحان اللہ. حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ اللہ نے ان کے دل کو ایسا کھولا ایسا کھولا کہ فرماتے تھے تو بھی کیا معلوم گھر میں جھکاتا ہوں تو دل کے آئینے میں محمد کا چہرہ نظر آتا ہے. میرے دوستو وہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی جو ابھی میں نے کہا نا بہت میرے بھائی بیٹے کسی نے قرآن اٹھایا بھی نہیں ہوگا دیکھا بھی نہیں ہوگا ہے نا بیٹھے یہاں پہ بیوی کو دیکھا ہوگا بچے کو دیکھا ہوگا چائے ٹائم پر کیا ہوگا کپڑا بالکل استری پریس سے بالکل برابر ہونا چاہیے تاکہ باہر نکلوں تو تھوڑا چمکتا ہوا میں دیکھوں. ارے میرے دوستوں دنیا کی نگاہوں میں چمکتا ہوا دکھتا لیکن قرآن کو نہیں اٹھایا تو اللہ کی نظر میں تو لانت والا دکھتا ہے. یہ کہیں گے فائدہ کیا ہوا کپڑے پہ استری دار کپڑا ہاں. میرے پیارے دوستوں میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا قرآن ہم نے قرآن کے ساتھ کیا سلوک کیا اور خواجہ اللہ اکبر. میرے دوستو اللہ خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ کی عمر 80 سال کی ہوئی. کتنے سال کی؟ 80 سال کی عمر. ارے میں بوڑھے ہو گئے تھے اگر خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمتہ اللہ علیہ اجمیر میں جو آرام فرماتے 80 سال کی عمر ہو گئی. کسی نے آ کر ایسے ہی کہا کسی بوڑھے میاں نے آ کر کہا کہ حضرت بوڑھے ہو گئے 80 سال کی عمر ہو گئی اور بڑھاپے میں تو آدمی سب بھول جاتا ہے. آپ کے سینے میں قرآن ہے آپ قرآن بھی بھول جاؤ گے. کسی نہ کر اتنا کیا اور بڑھاپے میں آدمی بھول جاتا تو نہیں بھول جاتا. ارے کون بڑھاپے میں آدمی سب بھول جاتا تو کسی نے آ کر کہا کہ حضرت 80 سال کی عمر ہو گئی بڑھاپے میں آدمی بھول جاتا آدمی بڑھاپے میں
عمر پائی یعنی اور کتنے سال رہے 10 سال رہے آپ کتاب اٹھا کر دیکھو وہ 10 سال حضرت خواجہ نے ایسے گزارے ہیں کہ دن میں قرآن ختم کرتے کہ رات کو ایک قرآن ختم کرتے 10 سال تک میرے دوستو 24 گھنٹے میں جو قرآن ختم ہوتے ہیں اور رمضان بھائی خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے اور قرآن اٹھایا تک نہیں میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں کہ ہمارے جوانوں سے بڑھ کے جھوٹا کوئی نہیں ہوگا قسم اللہ کی میرے دوستو ہاں ابھی محرم کا مہینہ آتا میرا دل دل بہل رہا ہے ابھی محرم کا مہینہ آیا ہر وہ چیزاں چیزاں شروع ہو جائے گا ارے مسجد میں آئے بولو نا مسجد میں آئے نا ارے کہو نا مسجد میں آئے نا آتے وہ کس نے دعا پڑھی مسجد میں داخل ہونے کی دعا کس نے پڑھی پڑھی ہوئی میں منع نہیں کرتا جوانوں سے پوچھتا ہوں اور آیا تو اس کا خیال کیا کہ میرا دایا پاؤں پہلے اندر جاوے یہ ہمارے نبی کا طریقہ ہے یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے مسجد میں آ جا دایا پاؤں اندر جائے گا 100 شہیدوں کا ثواب مل جائے گا اندر آیا اور بن گیا بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ شہیدوں کا ثواب ملے گا میرے دوستو 200 شہیدوں کا ثواب لے کر جو جمعہ کے دربار میں بیٹھے گا بتاؤ اللہ کتنے پیار اور محبت سے اس کو دیکھے گا لیکن یہاں تو فارمالٹی نا پڑھنا ہے جمعہ پڑھنا ہے کہاں فجر کا پڑھنا خدا کا کھاتا ہے 7 دن اور عبادت کرتا ہے 7ویں دن ہاں روز کھاتا ہے اللہ کا روز کھاتا روز پیتا روتا ہے اور شکر مانو کہ اللہ نے ابھی تک انتقام نہیں لیا ورنہ اللہ اگر انتقام لینے پر آئے تو پہننے کے کپڑے بھی نصیب نہ کرے ہاں میرے دوستو وہ تو اللہ کا شکر مانو کیا آپ نہیں دیکھتے ہو اپنے محلے میں کتنے شرابی کو دیکھتے ہو میں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا آپ نے بھی دیکھا کتنے شرابی کو آپ نے دیکھا ہوگا کسی نالے کے کنارے پر پڑا ہے کتنے شرابی کو آپ نے دیکھا ہوگا خود طے کرتا ہے اس کو جانتا ہے کتنے پاگلوں کو آپ نے دیکھا ہوگا اپنی پیشاب کر کے اسی کے اوپر بیٹھ جاتے اللہ کا شکر ہے وہ چاہتا تو مجھے اور آپ کو بھی ویسا بنا سکتا تھا اور اگر بناتا تو اللہ کو کوئی روک نہیں سکتا تھا لیکن میرے دوست اسے دیکھو ماشاء اللہ آپ پھر اپنے آپ کو دیکھو تو صحیح آنکھیں ماشاء اللہ کان ماشاء اللہ کپڑے سب اور پھر بھی کرتا نہیں ہاں میرے دوستوں دھوکے بازی 40 سال کی عمر ہو گئی اب تک مادی کا چہرہ پسند نہیں آیا یہودی کا چہرہ لے کے گھوم رہا ہے میرے دوستوں فجر کی نماز نہیں پڑھتے ارے میرے دوستوں اگر ہم نہیں پڑھیں گے تو ہمارے بچے کیسے پڑھیں گے ارے پڑھیں گے اور اگر میرا بچہ نماز ہی نہیں ہوگا تو کل باپ کے چہرے پہ تماچا مارنے والا ہوگا کل ماں کو گھر سے دھکا مارنے والا ہوگا تو جب ماں کو گھر سے دھکا مارے تو ماں روئے نہیں یہ سوچے اگر کاش میں نے نماز پڑھی ہوتی تو آج یہ میرا بیٹا میری آنکھوں کی سنگت بن گیا ہمارے بچے حافظ نہیں بن رہے بھائی مسجدوں میں محنتیں ہو رہی ہیں مولانا بےچارا محنتوں پر محنتیں کرتا ہے یہ مسجد میں ہمارے دوست حضرت مولانا فیاض صاحب اللہ کی عمر میں برکت عطا فرمائے حج بیت اللہ میں بھی اللہ کے حج کو مبرور نصیب فرمائے میرے دوستو ایک بار کہتا ہوں میرے دوستو ہر مسجد میں محنتیں ہو رہی ہیں ہمارا بچہ حافظ نہیں ہو رہا کیوں نہیں ہو رہا میرے دوستو اور پھر آتا کہ مولوی صاحب بادام پہ تھوڑا پھونک دے میرا بچہ کھا لے گا تو دماغ کھلے گا ارے بادام پہ پھونکنے سے میرے دوستو بچے کا دماغ نہیں کھلتا تو نماز بھی بن جا خدا تیرے بیٹے کے سینے میں قرآن اتار دے گا تو نمازی بن تو جا نمازی بن تو جا میرے دوستوں ایک آخری بات بتاتا ہوں فیصلہ کرنا اس لیے کہ میں نے ابھی کچھ دن پہلے بھی بتایا تھا آج پھر بتا رہا ہوں اس لیے بتاتا ہوں فیصلہ کر کے دیکھو میں تو بولا اور چلا اتنا ہوگا بعض لوگ کہیں گے بھائی قاضی صاحب کا بیان بہت اچھا آپ کے کہنے سے اچھا تھا اس سے کوئی اچھا ہونے والا نہیں اور آپ کا وہ اچھا نہیں تھا بہت کھری کھری سنا کے گیا تو بھی میرا کچھ نہیں بگڑے گا ارے بھائی عزت کس کے ہاتھ میں ہے بولو نا اگر پورا سورج بھی میری تعریف کرے میں جنت ہی بن جاؤں گا اور پورا سورج برائی کرے تو میں جہنم بھی بن جاؤں گا یا میں آپ کی تعریف کروں گی ارے یہ بھائی بہت اچھا اس لیے یہ میرا بہت خیال کرتا تھا اس سے وہ جنت ہی نہیں بنے گا اللہ نے فرمایا ڈنکے کی چوٹ والی کام میں بتا سکتا فیصلہ آپ کے ہاتھ میں اور سوچ لینا میرے دوستوں یہ بات سننے کے بعد بھی اگر میں اور آپ نماز میں نہ آئے تو شاید میرے دوستوں ہم سے بڑھ کر کوئی ذلیل آدمی نہیں ہوگا بتا دو بھائی بتا دو آخری بات بتا دو میرے دوستوں اس لیے میرے دوستوں واقعی یہ بات ایسی ہے کہ دل بھی کانپ جاتا ہے میرے دوستوں اس لیے یہ وہ بات ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا غم کا دل
میرے دوستو دنیا میں سب سے بڑا غم کا دن کون سا دن تھا؟ دنیا میں نہیں کہہ رہا ہوں صرف ہماری شریعت میں نہیں پوری دنیا میں جب سے دنیا قائم ہوئی اور جب تک رہے گی سب سے بڑا غم کا دن وہ دن تھا جس دن ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک جنازہ مسجد میں رکھا ہوا تھا. میرے دوستو آپ دل کا ہاتھ رکھ کر سوچو کہ جب مسجد میں آپ کا مبارک جنازہ رکھا ہوگا تو صحابہ کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ بھائی صحابہ کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ وہ حضرت انس جنہوں نے 10 سال خدمت کی تھی, گھومے چکر لگائے آ کے بیٹھ گئے اور کہا ہاں میرے نبی آپ کا وصال ہو گیا, ہاں میرے نبی آپ کا وصال ہو گیا. کسی نے کہا انس تم تو مانتے نہیں تھے, اچانک ماننا شروع کر دیا. کہا نہیں مانتا تھا اس لیے کہ چہرے پر جو نور نظر آتا اس سے تو لگتا کہ آپ کا وصال ہوا ہی نہیں ہے. لیکن میں نے اس لیے مانا, حضرت انس فرماتے میں نے اس لیے مانا کہ مدینے کی گلی میں کئی گلیوں میں چکر لگایا, ہر گھر میں دودھ پیتا بچہ جہاں بھی ہو وہ روتا ہے اور میں ماں کو کہتا ہوں کہ بچے کو دودھ پینا. تو ماں کہتی ہے جب سے نبی کے وصال کی خبر آئی بچوں نے دودھ پینا بھی چھوڑ دیا. میرے دوستو وہ کیسا دن ہوگا آپ اندازہ لگا رہا ہوں. میرے دوستو میرے لیے بولنا آسان ہو جائے گا, آپ کے لیے سننا آسان ہوگا, لیکن وہ صحابہ کیسے تڑپ رہے ہوں گے. میرے دوستو نبی کا مبارک جنازہ رکھا, میں صرف ایک بات میرے دوستو آپ کو بتانا چاہتا ہوں. حضرت ابو بکر صدیق کون جب ساتھ میں رہیں گے تو یاد ہو جائے گا کون حضرت ابو بکر. ہاں مسجد میں ہمارے نبی کا مبارک جنازہ رکھا اور صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہوا, صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہوا. میرے دوستو معلوم نہیں کتنے صحابہ ہوں گے, اس لیے جو آخری حج ہوا تھا حجۃ الوداع اس میں 130,000 صحابہ تھے. اور یہاں معلوم نہیں کتنے صحابہ بیٹھے ہوں گے میرے دوستو, اور ہمارے نبی کا مبارک جنازہ رکھا ہوا اور حضرت ابو بکر مسجد میں آ رہے. کون آ رہے ہیں میرے دوستو؟ اندازہ لگاؤ جب ابو بکر مسجد میں آئے ہوں گے تو صحابہ کا دل کیسا کانپ گیا ہوگا. اس لیے سب دیکھنا چاہتے تھے کہ ابو بکر کیا کرتے, سب دیکھنا چاہتے تھے کہ ابو بکر کیا کرتے. اس لیے ہمارے نبی نے اب تک کہا تھا پوری امت کی محبت ایک پلے میں ہوگی, میرے ابو بکر کی محبت ایک پلے میں ہوگی. میرے دوستو سب کی نظر تھی اور حضرت ابو بکر صدیق تو میرے دوستو ان سے بڑھ کر نبی کو چاہنے والا کون ہوگا؟ وہ تو ہم ہیں جو 24 گھنٹے نبی کو ستاتے ہیں. میرے دوستو میں اور آپ نبی کو ستاتے رہتے, وہ ابو بکر نے کبھی نبی کو ستایا؟ ارے بولو نا کبھی ستایا. حضرت ابو بکر آئے مسجد میں آئے اور میرے دوستو سیدھے نبی کے مبارک جنازے کے پاس آئے. میرے دوستو چہرے سے جو چادر مبارک کو ہٹایا اور ابو بکر نے اپنا چہرہ نبی کے چہرے کے ساتھ ملایا. میرے دوستو میں کبھی کبھی کہتا ہوں وہ حضرت ابو بکر کی وہ جو ادا ہوگی اللہ اس کے صدقے ہم سب کی مغفرت فرمائے. اور اندازہ لگاؤ میرے دوستو ابو بکر روئے ہوں گے کہ نہیں روئے ہوں گے؟ ارے میرے دوست لکھا ہے کہ روئے تھے کہ ابو بکر کے آنکھ سے جو آنسو نکلتا تھا وہ نبی کی داڑھی مبارک سے ٹپکتا تھا. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں سے جو آنسو نکلتا تھا اپنا چہرہ نبی کے چہرے پر رکھ دیا, نبی کی داڑھی مبارک سے ابو بکر کے آنسو کے کنکھے ٹپکتے تھے اور حضرت ابو بکر کچھ بولے جاتے لیکن جب کھڑے ہونے کا وقت آیا حضرت ابو بکر نے آخری جملہ کہا میرے نبی آپ چاہتے ہو, میرے نبی آپ چاہتے ہو. لیکن ایک بات سننا, امت کو کبھی بھولا نہیں, قیامت میں بھی اس امت کو بھول مت جاتا. میرے دوستو اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں حضرت ابو بکر وہاں سے ہٹے اور کس کو ڈھونڈنے لگے؟ بھائی نبی کا مبارک جنازے سے اٹھے, آپ نے سنا ہوگا میں نے کئی مرتبہ کہا, کس کو ڈھونڈنے لگے؟ حضرت بلال کو. کس کو ڈھونڈنے؟ حضرت ابو بکر وہاں سے کھڑے ہوئے پورے آنسوؤں میں بھرے ہوئے کہہ رہے بلال کا, میرا بلال, بلال کا. حضرت بلال مسجد میں نہیں, حضرت بلال مسجد میں. کسی نے اشارہ کر کے کہا کہ مسجد میں نہیں, ان کے اندر وہ دیکھنے کی طاقت بھی نہیں ہے, وہ نبی کے جنازے کو دیکھ بھی نہیں سکتے, وہ تو ایسا سچا عاشق ہے. وہ تو مسجد کے باہر بیٹھے, مسجد کے باہر. اگر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے باہر گئے اور حدیث میں پاس میں لکھا دونوں پاؤں کو اس طرح کھڑے ہوئے اور بیٹھے ہیں, دونوں پاؤں اٹھے ہوئے اور اپنے ہاتھ کو اس طرح رکھے ہوئے, اگر بلال گردن جھکائے رو رہے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے کندھے میں ہاتھ رکھا تو بلال چونکے, جیسے چونکے فرماتے ہم نے رونے والے دیکھے لیکن ابو بکر اور بلال جیسا رونے والا نہیں دیکھا. کہتے تو لوگ کہنے لگے ابو بکر اور بلال رو رہے اور بلال کیا فرماتے؟ بلال روتے ہوتے کہتے ابو بکر میں نے بہت تکلیف اٹھائی. حضرت بلال کہتے ابو بکر میں نے بہت تکلیف اٹھائی, مکے میں تکلیف اٹھائی لیکن قسم اللہ کی آج جو تکلیف ہو رہی ویسی تکلیف میں نے کبھی نہیں اٹھائی. اور حضرت بلال نے جملہ کہا ابو بکر بچے بچے بچپن میں یتیم ہوتے ہیں, بلال تو آج یتیم ہو گیا. الان صرف یتیمہ جب یہ کہا تو حضرت ابو بکر چیخ مارے
چیخ مار کے کہا بلال تو کیا یتیم ہو گیا، پوری امت یتیم ہو چکی ہے، تو کیا یتیم ہو گیا، پوری امت یتیم ہو گئی. اور پھر کیا فرمایا، بس میں آخری موقع پر آتا ہوں میرے دوستو، کیا کہا بلال اذان دے دے، میں ذرا جلدی بتاؤں گا دو منٹ باقی ہے میرے دوستو سن لو، کیا کہا بلال بھائی نال میں کہو بلال اذان دے دو، اے بلال اذان دے دو. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا، اذان نہیں دوں گا اس لیے کہ میرے اور اللہ کے درمیان ایک راز کی بات ہے، اب میں اذان نہیں دوں گا، اب میں اذان نہیں دوں گا. حضرت ابو بکر نے کہا تجھے نبی کا وعدہ، اذان دے دے تو اذان دے گا اب میں نماز پڑھاؤں گا، تو اذان دے گا میں نماز پڑھاؤں گا. حضرت بلال نے کہا نہ، یہ تو میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے، میں ابھی اذان نہیں دوں گا. میرے دوستو حضرت ابو بکر نے جو جملہ تھا وہی جملہ میں آپ کو پہنچا دیتا ہوں، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ابو بکر نے کہا بلال رک جاؤ، اذان دینی پڑے گی، آج کی اذان دو کے میں نماز پڑھاؤں گا، تو یہ میرے نبی راضی ہو جائیں گے، یہ جو میرے نبی کا مبارک جنازہ رکھا ہوا میرے نبی راضی ہو جائیں گے. اور اگر بلال نے اذان نہیں دی، میں نے نماز نہیں پڑھائی، قیامت میں یہ نبی نہ تم کو معاف کرے گا نہ مجھ کو معاف کرے گا. اس لیے بلال اب تیری مرضی، دینا ہے تو دے دے، نہیں دینا ہے تو مت دے، دے گا تو یہ راضی ہے، نہیں دے گا تو یہ ناراض ہے. میرے دوستو بلال بلال سے زندگی میں نبی کو ناراض نہیں کیا، آج جب انہوں نے جنازہ رکھا تو ان کو ناراض کر دوں گا، کبھی ناراض نہیں کیا. کھڑے ہو گئے اذان دی، اللہ اکبر اللہ. میرے دوستو آج بھی حدیث کی کتابوں میں لکھا 11 مرتبہ بے ہوش ہوئے، کتنی مرتبہ، پھر ہوش آتا، پھر وضو کرتے، پھر اس کے بعد اذان دیتے. میرے دوستو ایک بات سمجھنا، اگر بلال کیوں اذان نہیں دے رہے تھے، کیا راز تھا، وہ راز کیا تھا؟ اگر بلال نے وہ راز بتایا کہ جب میں اذان دیتا تھا اور جب میں اس جملے پر آتا تھا، اشہد ان لا الہ الا رسول اللہ، جب میں یہ جملے پر آتا تھا یا تو نبی کا چہرہ دیکھتا یا نبی کا گھر دیکھتا. اے ابو بکر بتاؤ آج نبی کا جنازہ دیکھوں گا. میرے دوستو خیر حضرت بلال نے اذان دی، میں بہت اس واقعے کو مختصر کر کے بتا رہا ہوں. حضرت بلال نے اذان دی، کہو حضرت بلال نے اذان دی. اور حضرت ابو، پیارے دوستو بتاؤ، نبی کا بھی وصال ہوا ہے اور ابو بکر نبی کے مصلی پر کھڑے ہیں، آپ ہی بتاؤ دل کیسا دھڑکتا ہوگا. میرے دوستو لکھا ہے حدیث پاک میں لکھا، حضرت ابو بکر نے 4 رکعت ظہر کی پڑھائی، لیکن چاروں رکعت کے سوائے رونے کی کوئی آواز نہیں آتی تھی، پورا مجمع رو رہا، دلی کے اندر رو رہے. میرے دوستو اتنا سینسیٹیو معاملہ تھا، اتنا نازک معاملہ تھا کہ نبی کا مبارک جنازہ رکھا تھا، لیکن پھر بھی بلال نے اذان دی، ابو بکر نے نماز پڑھائی اور رات نے پڑھا دیا. حضرت ابو بکر نے نماز پڑھا دی، السلام علیکم و رحمۃ اللہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ، جیسے سلام پھیرا ابو بکر نے فرمایا بلال تیرا نبی ہم سب سے راضی ہو گیا. اور کیا فرمایا، بلال اگر تو ضد پہ رہ کے اذان نہ دیتا اور میں نماز نہ پڑھاتا تو یہ نبی قیامت میں ابو بکر کو بھی معاف نہ کرتا، بلال کو بھی معاف نہ کرتا. میرے دوستو یہ نبی ابو بکر کو معاف نہ کرے، بلال کو معاف نہ کرے، میرے اور آپ کو کر دیں گے. ہاں بھائی فیصلہ بھائی بس ختم ہو گیا، 1:35 ہو گئی، میرا ٹائم پورا ہو گیا. میرے دوستو میں آخری جملہ بتاتا ہوں، وہی جملہ پھر بتاتا ہوں. حضرت ابو بکر نے حضرت بلال کو کہا تھا، بلال اذان دے دے، میں نماز پڑھا دوں تو نبی راضی ہوگا اور نماز نہیں پڑھیں گے تو نبی ناراض ہوگا. میرے یہ کشمیری مسجد میں بیٹھنے والے تمام بھائیوں سے میں بھی اپیل کرتا ہوں، آپ کی مرضی، چاہو تو نبی کو راضی کرو یا چاہو تو نبی کو کیا کرو گے بھائی، مجھے جواب دے دو تاکہ میں بھی سکون کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا. کون کون راضی کرنے والا ہاتھ اوپر کر دے بھائی، اور جو ناراض کرنے والا ہوتا رکھے، پھر نبی کو اس کی ضرورت بھی نہیں ہے بھائی. بھائی سب پڑھیں گے ان شاء اللہ، سب سے کہہ دو ان شاء اللہ، ہم سب نبی کو راضی کریں گے ان شاء اللہ، ہم سب نبی کو راضی کریں گے ان شاء اللہ. اور میرے دوستوں کہہ دو آج کی شام سے لے کر موت کی شام تک ان شاء اللہ ہماری نماز قضا نہیں ہوگی. بھائی سب کا وعدہ پکا، دیکھو ہاتھ نیچے رکھو، یہ تو ہاتھ تو میں نے ایسے ہی اٹھائے، لیکن اصل جو دل کا معاملہ ہے، دل کا معاملہ ہو تو ہاتھ دل کی ترجمانی کرتا ہے، ورنہ دل کا معاملہ. میرے دوستو جب بھی نماز کی اذان ہو اور دل میں یہ آگے نا نماز نہیں پڑھوں گا، بس ایک تصور لا، میں نے نبی کو راضی کرنا ہے کہ ناراض کرنا ہے، اور قیامت میں نبی پوچھے گا تو جواب دے پاؤں گا کہ نہیں دے پاؤں گا. میرے دوستو ان قدموں کے ساتھ آ جا، مسجد میں آئے گا نبی تجھ کو مسجد میں بھی مل جائے گا، اگر ملے گا کہ نہیں ملے گا.
اس لیے بھائی سب کا نمک ارادہ پکا ان شاء اللہ. اور مجھے اعلان کرنا تھا میرے دوستوں, وہ اعلان میں کر دوں. ہمارے یہ منا بھائی زری والا یہاں بیٹھے ہیں, ان کی مامی کا انتقال ہو گیا. دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مغفرت عطا فرمائے, کروٹ کروٹ ان کو جنت عطا فرمائے. اور بھی بہت سے بھائیوں نے اعلان کے لیے کہا, اب سب کی پرچیوں کو پڑھنا ہے, سب کا یاد رکھنا مشکل ہے. امت میں جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرمائے, امت میں جتنے مرحومی مرحومات اللہ سب کی کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے, اور جو پریشان حال ہے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جیسے میں ایک بات کہتا ہوں میرے دوستوں, بیماریوں کا علاج اور پریشانیوں کا علاج اللہ نے نماز میں رکھا ہے. ہم نماز میں بن جائے اللہ آٹومیٹیکلی ساری پریشانی دور کرے گا. اللہ ارے اللہ کہتا ہے نہ چلوں گا اس کا نقل و نرزم, اللہ کہتا ہے تو نماز ہی بن جا, روزی میں تیرے دروازے تک پہنچا دوں گا. تو بھائی سب کا ارادہ پکا ہے انشاءاللہ. اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی وہ تین باتیں, نمبر ایک, نمبر دو رحم لوگوں پر, اور نمبر تین حضور سے بولانا. کون کون ارادہ کرتا ہے چہرہ بنانا, ماشاء اللہ اللہ کا بول سکوں ارادہ کر لیا رکھ لو. آپ پوچھ رہے چلے یہ نہیں اٹھاتے کہ اٹھو اٹھاؤں تو گاڑی آ جائے گی, ارے آ جائے گی تو شکر مان قیام. ارے میرے دوستوں میں تو کہتا ہوں یہ داڑھی رکھ لے, داڑھی رکھ لے. خواجہ مسجود جیسا بلی, کون خواجہ مسجود جیسا بلی, وہ کہتا میں تو نبی کے پاس جاؤں گا, اللہ کے پاس جاؤں گا قیامت میں, اور اللہ کو کہوں گا اللہ میری تو مغفرت ہو گئی, میں قیامت میں اللہ کو کہوں گا اللہ مغفرت ہو گئی. تو اللہ پوچھے گا خواجہ مسجود کہتے اللہ مجھ کو پوچھے گا مغفرت کیسے ہو گئی, تو کہوں گا کچھ نہیں لے کر آیا لیکن تیرے ناٹھی کی صورت تو لے کر آیا ہوں, اور اللہ یہ صورت پر بھی تو معاف کر دے گا نا میرے دوستوں. تو یہ تین باتوں کا ارادہ کرو گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے پیسے کو قبول فرمائے. بھائی چھٹے رمضان کے بعد فوراً بیان شروع ہو گیا تھا, سب کی سنتیں باقی ہوئی, سنتیں پڑھنے کے نام سے اس کے